السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں، ہیلتھ ٹپس اردو بھائی ڈاکٹر ارشد کی جانب سے ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ جہاں کہیں بھی اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے جان مال میں عزت آبرو میں اللہ برکت عطا فرمائے، اور آپ جہاں کہیں بھی ہوں آپ خوش رہیں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ یہ میری ویڈیو شادی شدہ حضرات کے لیے ہیں۔ اگر یہ جو دوائی میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں آپ استعمال کرتے رہیں گے، اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، آپ مسلسل بھی استعمال کر سکتے ہیں، وقفے وقت سے بھی کر سکتے ہیں۔ مزید پوچھنا ہو تو فون نمبر دیا ہے، مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو جو کمزوری ہو جاتی ہے نا آدمی کو، ویکنس، کثرت جماع سے، کثرت مباشر سے، یہ اس کو ختم کر دیں گی۔ چائنا دوائی کا نام ہے، 30 طاقت لینی ہے، مسعود کی لے لیں، شعبے کی لے لیں، جرمن کی، یہ آپ کی مرضی ہے، دونوں ٹھیک ہیں۔ دو دو قطرے دن میں 3 مرتبہ آدھے گلاس پانی کے اندر کھانے سے پہلے آپ نے استعمال کرنے، اور دوائی کے دوران کسی قسم کی کولڈ ڈرنک، پیپسی، مرنڈا، ادھر ادھر کے مشروبات سے بچنا ہے۔ ان کے اندر کیمیکل ہوتے ہیں جو دوائی کے اثر کو ختم کرتے ہیں۔ دوستو یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی، اس کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آپ کو بار وقت مل سکیں۔